बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर मकबूजा कश्मीर से, भारत से और चाइना से कुछ बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर के अंदर भारतीय फौज को मुजाहिदीन के हाथों बड़ी तबाही का सामना करना पड़ रहा है। मुजाहिदीन भारतीय फौज को नाकों चने चबवा रहे हैं। कश्मीर के अंदर पूंछ सेक्टर में भारत ने पिछले 20-22 दिनों से ऑपरेशन शुरू किया हुआ है, लेकिन नाकामी से ये ऑपरेशन दो चार हो रहा है। अब बड़ी खबरें सामने आ रही हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर जो मुजाहिदीन हैं उन्होंने रॉकेट लॉन्चर्स का इस्तेमाल भी शुरू कर दिया है। यानी अब भारतीय फौज के खिलाफ रॉकेट का इस्तेमाल भी हो रहा है, ग्रेनेड बमों का इस्तेमाल हो रहा है। और इसी तरह से जो असलहा भारत ने अमेरिका से, रूस से, फ्रांस से और इसराइल से ख़रीदा था, ये असलहा अब कश्मीरी मुजाहिदीन के हाथ लग चुका है और मुजाहिदीन भारतीय फ़ौज पर इन्हीं असलहों के ज़रिए से, इसी असलहे के ज़रिए से हमला कर रहे हैं। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान की अफ़गानिस्तान के अंदर कामयाबी के बाद कश्मीर के अंदर जंग तेज़ हो चुकी है। कश्मीर के अंदर जो मुजाहिदीन हैं उन्होंने अफ़गान तालिबान की स्ट्रेटजीज़ को अपनाना शुरू कर दिया है। अंदर के ज़राए बता रहे हैं कि अफ़गानिस्तान से मुजाहिदीन ने कश्मीर का रुख किया है और अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त जो भारतीय फ़ौज को मज़ाहमत का सामना है, दरअसल इसके अंदर वो मुजाहिदीन शामिल हैं जो तालिबान के साथ मिलकर अमेरिका के ख़िलाफ़ लड़ाई करते रहे हैं। आप जानते हैं अलकायदा जिसके बानी उसामा बिन लादेन थे, जिन्हें अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर शहीद करने का दावा किया था, और अलकायदा को अमेरिका और दीगर यूरोपीय मालिक ने दुनिया की ख़तरनाक तंजीमों में दहशतगर्दी की लिस्ट में शामिल कर रखा है। नाज़रीन, इत्तला सामने आ रही हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर अलकायदा के मुजाहिदीन ने महाज संभाल लिए हैं और अलकायदा के मुजाहिदीन इस वक्त कश्मीर की जंग भी लड़ रहे हैं। आपको याद होगा कि चंद हफ्ते पहले अलकायदा की जानिब से 2 वीडियो पैगामात नशर हुए थे और इन वीडियो पैगामात के अंदर अलकायदा के मुजाहिदीन ने कहा था कि हमने भारतीय फ़ौज के बहुत से मज़ालिम सह लिए हैं, लेकिन अब हम ये मज़ालिम नहीं सहेंगे और भारत के ख़िलाफ़ हमले करेंगे। पूरी दुनिया के अंदर ये अलकायदा की वीडियोज़ नशर हुई और भारत के लोगों ने इस पर कमेंट किए कि दरअसल पाकिस्तान और तालिबान ये अलकायदा को कश्मीर के अंदर पहुंचा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, इस बात का कोई सबूत नहीं है कि पाकिस्तान ने अलकायदा को सपोर्ट किया है या पाकिस्तान के ज़रिए से अलकायदा के मुजाहिदीन कश्मीर के अंदर आ रहे हैं, बल्कि हकीकत ये है कि कश्मीर के अंदर के लोग हैं जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, जो मुजाहिदीन हैं, जिन्होंने अलकायदा के साथ वाबस्तगी इख्तियार की और अपनी आज़ादी की जंग के लिए वो ख़ुद हथियार उठाकर लड़ाई कर रहे हैं। तो इस वक्त जो हमारे पास ज़राए से ख़बरें मौसूल हो रही हैं कि पिछले 20-25 दिनों के दौरान भारतीय फ़ौज के 35 से 40 फ़ौजी हलाक और ज़ख्मी हुए हैं, जबकि इसमें भारतीय पुलिस के जो लोग हैं, एहलकार हैं, वो भी ज़ख्मी और हलाक हुए हैं। नाज़रीन, पूंछ सेक्टर के अंदर जिस पैमाने पर भारतीय फ़ौज को नुकसान हुआ है, ये रवां साल बल्कि पिछले 2-3 सालों के अंदर ये एक बड़ा नुकसान है। यानी एक ऐसा ऑपरेशन है जिसके अंदर भारतीय फ़ौज को नाकामी का सामना करना पड़ा है। आप जानते हैं कश्मीर के अंदर 7 से 10 लाख भारतीय फ़ौजें मौजूद हैं और मज़ीद फ़ौजों की तैनाती का सिलसिला जारी है। ख़तरनाक कमांडोज़ को भेजा गया। जनरल MM नारवाने खुद कश्मीर के विज़िट पर आए और भारत के वज़ीर दाखिला पहली मरतबा आर्टिकल 370 के फ़ैसले के बाद कश्मीर आए, लेकिन इनके विज़िट भी नाकामी से दो चार हुए क्योंकि कश्मीरी मुजाहिदीन के ख़िलाफ़ भारतीय फ़ौज कामयाबी हासिल नहीं कर सकी है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि अफ़गान तालिबान ने जो जंग लड़ी है, इस जंग में अफ़गान तालिबान को असलहा कहीं बाहर से नहीं दिया गया, बल्कि अफ़गान तालिबान ने अमरीकियों से, यूरोपीय मालिक के जो नेटो के फ़ौजी थे और इसी तरह से अफ़गानिस्तान की अशरफ गनी हुकूमत की जो फ़ौज थी, उनसे असलहा छीना और फिर वही असलहा जो अमेरिका का असलहा था वो उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया, जिसमें तालिबान को कामयाबी भी मिली। अब अफ़गान तालिबान की स्ट्रेटजी को कश्मीरी मुजाहिदीन अपना रहे हैं और ये मुजाहिदीन भारत से असलहा छीन रहे हैं जो रूसी साख्ता है, अमरीकी साख्ता है या इसराइली या फ्रांसीसी असलहा है, और फिर यही असलहा भारतीय फ़ौज के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहा है। बदकिस्मती देखिए भारत की कि उनकी जानिब से
اپنے میڈیا کو پابند کیا گیا ہے کہ کسی بھی بھارتی فوجی کی ہلاکت کی خبر نہیں چلانی ہے، اور کشمیر کے اندر جتنے بھارتی فوجیوں کے تابوت نکل رہے ہیں ان تابوتوں کی خبریں نہیں بتانی ہیں، کیونکہ بھارت کو پتہ ہے اگر یہ خبریں عوام کے سامنے آ گئیں تو مودی کا خاتمہ ہو جائے گا، بی جے پی کا خاتمہ ہو جائے گا، بھارتی فوج کے اندر بغاوت ہو جائے گی۔ لیکن سچی بات یہ ہے کہ کشمیر کے اندر روزانہ بھارتی فوجی مردار ہو رہے ہیں اور روزانہ بھارتی فوجی ہلاک ہو رہے ہیں۔ کشمیری مجاہدین اب طالبان کی اسٹریٹجی کو اپنا کر کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ حملے مزید بھی ہو سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، بھارت کے مختلف علاقوں سے القاعدہ کے نام پر بہت سے مسلمانوں کو گرفتار بھی کیا جا رہا ہے۔ مختلف ریاستوں کے اندر، مختلف صوبوں کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ القاعدہ سے تعلقات ہیں لوگوں کے، اس وجہ سے انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے، اور بھارت کی مختلف ریاستوں سے بہت سے مجاہدین کشمیر بھی گئے ہیں اور کشمیر جا کر آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ تو یہ وہ غزوہ ہند ہے اور یہ وہ بڑی جنگ ہے جس سے بھارت کو خطرات ہیں اور جو بھارت کی تباہی اور بربادی کا سبب بننے والا ہے۔ یہی وجہ ہے ناظرین کرام کہ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی، جو دہشت گرد وزیر اعظم ہیں، یہ اس وقت اٹلی کے دورے پر ہیں، جہاں اٹلی کے شہر روم کے اندر ایک بڑی G20 سمٹ ہو رہی ہے، اس کے اندر یہ نریندر مودی بھی شریک ہے۔ نریندر مودی نے وہاں پر ایک بیان دیا ہے اٹالین وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد کہ افغانستان سے بھارت کو دہشت گردی کا سامنا ہے، افغانستان سے بھارت پر حملے ہو رہے ہیں، افغانستان سے مجاہدین بھارت آ رہے ہیں، کشمیر آ رہے ہیں اور ہمارے خلاف حملے کر رہے ہیں، لہٰذا دنیا ہمارے ساتھ تعاون کرے اور افغانستان کے اندر جو طالبان ہیں ان کو پریشرائز کیا جائے، ان پر پابندیاں لگائی جائیں۔ یہ نریندر مودی کا بیان دنیا بھر کے میڈیا پر نشر ہو رہا ہے۔ لیکن ناظرین کرام، یہ تو مکافات عمل ہے۔ بھارت نے پچھلے 20 سال افغانستان کے اندر خون ریزی کی، خانہ جنگی کی، وہاں پر افغانوں پر خون ریزی کی، افغانوں کا خون بہایا، اور افغانستان کے اندر را ایجنسی کے دہشت گردوں کو تربیت دے کر را ایجنسی کے لوگوں نے وہاں کرائے کے قاتلوں کو تربیت دی، اور جو اشرف غنی کی حکومت ہے ان کے ساتھ مل کر افغانیوں کا، پاکستان کا خون بہایا، پاکستان کے اندر دہشت گردی کروائی۔ تو اب یہ مکافات عمل ہے۔ جو کچھ افغانستان کے اندر بھارت نے کیا، اب افغانستان کے لوگ بھی اور افغان مجاہدین بھی بھارت کے اندر وہی کچھ کریں گے، اور یہی بھارت کی تباہی اور بربادی کا سبب ہوگا۔ اگرچہ ناظرین کرام، اطلاعات ہیں کہ بھارت نے اسرائیل سے معاہدہ کر رکھا ہے، اور اسرائیل سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ اپنی فوجیں کشمیر کے اندر بھیجے اور بھارت کی مدد کرے، اور بھارت وہاں نہتے شہریوں کو گرفتار بھی کر رہا ہے، ان کی زندگیوں کو اجیرن بنایا ہوا ہے، اور وہاں پر لوگوں کے لیے مسائل بھی ہیں۔ لیکن بہرحال مجاہدین کا پلڑا بھاری ہے اور مجاہدین بھارتی فوج کو ناکوں چنے چبوا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک اور بڑی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ یہ خبر ہے چین اور بھارت کے درمیان لڑائی کی اور تنازع کی۔ آپ جانتے ہیں چائنا اور بھارت کے درمیان تنازع اور جھگڑا پچھلے 1.5 سال سے جاری ہے۔ چائنا بھارتی علاقوں پر قبضہ کر رہا ہے۔ بھارت کے مختلف علاقے ہیں جو چائنا کی فوج کے کنٹرول میں آ چکے ہیں۔ لداخ کے مختلف سیکٹرز ہیں، اور اسی طرح سے اروناچل پردیش ہے، اتراکھنڈ ہے، اور اس کے علاوہ سکم ہے اور ہماچل پردیش ہے۔ یہاں پر سب جگہ پر چائنا کی فوجیں موجود ہیں۔ ناظرین کرام، بھارت چائنا کے خلاف دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ خطرناک ہتھیاروں کو ڈپلوائے کر رہا ہے۔ آج کی بڑی خبر ہے کہ بھارت نے چنوک ہیلی کاپٹرز کو اور دیگر اسلحوں کو چائنا کے خلاف بھیج دیے ہیں۔ تیاریاں تیز تر کی جا رہی ہیں، لیکن چائنا کے مقابلے میں مودی کی فوجیں بے بس دکھائی دے رہی ہیں۔ چائنا بھارتی علاقوں پر قبضہ بھی کر رہا ہے، خطرناک ہتھیاروں کو ڈپلوائے بھی کر رہا ہے، اور خطرناک جنگی مشقیں چائنا کی جانب سے جاری ہیں۔ اور بھارت کے وزیر اعظم جو دہشت گرد ہیں نریندر مودی، وہ اٹلی کے اندر G20 ممالک کے جو ممالک G20 ممالک کے جو نمائندہ ممالک ہیں ان سے رابطہ کر کے مدد مانگ رہے ہیں کہ چین کے خلاف اور پاکستان کے خلاف اور طالبان کے خلاف ہماری مدد کی جائے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، یہ بھارت کی بربادی ہے، بھارت کے اندر یہ مکافات عمل ہے۔ مسلمانوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے، کشمیر کے لوگوں پر ظلم کیا گیا۔ اب ان مظالم کے خاتمے کا وقت آ چکا ہے، اور انشاءاللہ کشمیری مجاہدین، کشمیری مسلمان اور بھارت کے مسلمان اسی طرح
طرح سے آزادی حاصل کریں گے اور بھارت کے مظالم سے ان کو ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات ملے، لوگوں کو حقائق ملیں، لوگ جھوٹ سے، پروپیگنڈے سے بچ سکیں۔ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے پہنچایا کریں۔ آپ کی راہ کی روشنی میں ویڈیوز کو اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔